کراچی والوں کے لیے خوشخبری، شہر قائد میں چلنے والی خستہ حال اور کھٹارہ بسوں سے ملنے والا ہے شہریوں کو اب چھٹکارا۔ سندھ حکومت نے داؤ چورنگی براستہ شارع فیصل ٹاور تک کے لیے پیپلز بس سروس کا آغاز کر دیا۔ سندھ گورنمنٹ کی بہت اچھی کاوش ہے اور امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بہتری کی طرف جائے گی۔ ہمارے لیے بہت بہترین تحفہ ہے اور ہم اس پہ بہت خوش ہیں، چلانے والے کو شکر گزار ہیں، انہوں نے اس منصوبے کو رکھا اور چلایا۔ داؤ چورنگی سے ٹاور تک کرایہ فی سواری 40 روپے مقرر ہے۔ بس کی اگلی نشستیں خواتین کے لیے مختص کی گئی ہیں۔ بسز والے عموماً خواتین کو چڑھاتے نہیں ہیں بسز میں، تو ان کو زیادہ پرابلم ہوتی ہے، ان کے لیے اچھی سروس ہے یہ، اس سے ہم لوگوں کو کافی سہولت ہے، اللہ سے یہ امید ہے کہ یہ چلتی رہے۔ سندھ حکومت نے پائلٹ پروجیکٹ کے تحت نجی کمپنی کے اشتراک سے پہلے مرحلے میں 10 ایئر کنڈیشن بسیں چلانے کا فیصلہ کیا ہے۔ سندھ حکومت کی جانب سے کراچی والوں کو پیپلز بس سروس کا تحفہ خوب پسند آیا۔ کراچی کے باسی کہتے ہیں اس سروس کی کامیابی کے لیے دعا گو بھی ہیں اور چاہتے ہیں مزید ایسی بسیں کراچی کی سڑکوں پر لائی جائیں۔ کیمرامین محسن رشید کے ساتھ ولید احمد، 24 نیوز، کراچی۔